السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال چال ہے سب دوستوں کو امید ہے سب ٹھیک ہوں گے خیر خیریت سے ہوں گے ویلکم دوستو ہمارا سرپرائز ٹرپ مطلب اسٹارٹ ہو چکا ہے میں ریاض آیا تھا ریاض آئے مجھے تقریباً دو دن ہو گئے ہیں آج جو رتی رمضان المبارک ہے کل ان شاء اللہ موسٹ پروبیبلی سعودیہ میں ان شاء اللہ عید ہو جائے گی تو ابھی ہم نے اپنا سفر ہے وہ شروع کر دیا ہوا ہے ریاض سے ہم نکل گئے ابھی ہم جا رہے ہیں ابھا میں ریاض اور ابھا کا جو آپس کا ڈسٹینس ہے وہ تقریباً 1000 kilometers کے قریب ہے ابھی تقریباً 1 بج رہے ہیں امید ہے کہ ان شاء اللہ ہم رات 11-12 بجے تک وہاں پر پہنچ جائیں گے ہمارا بیس کیمپ ان شاء اللہ ابھا میں ہوگا اور ابھا سے آگے ہم نے جن جن علاقوں کو سیر کرنے کے لیے جا رہے ہیں خمیس مشیر جیسان اور دیگر جتنے بھی علاقے ہیں وہاں جائیں گے اور پھر رات کو واپس دوبارہ ہم ابھا جایا کریں گے سو ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو ابھا میرے ساتھ میرے دوست ہیں تو چلیے چلتے ہیں ان کا تعارف کر لیں گے ہیئر وی ہیو وتھ اس زاہد بھائی زاہد بھائی ایک ٹیلی کام پروفیشنل ہے جی زاہد بھائی ہائی کریں ہمارے دوستوں کو یہ کیسے ہائی کیا آپ نے اچھا زاہد بھائی آپ اپنے کام کے بارے میں تھوڑا بتائیں ہمارے دوستوں کو کہ آپ کا کام کس نیچر کا ہے اور کیا کام کرتے ہیں آپ بیسیکلی میں ڈیلٹا ٹیلی کام کا امپلائی ہوں اور ہماری جو کمپنی ہے اس کا کانٹریکٹ ہوتا ہے ہواوے کے ساتھ اور ہواوے کے آگے جو کسٹمرز ہیں ان میں ایس ٹی سی موبائل اور زین ہیں جو یہاں کے مین نیٹورک سمجھ لیں جیسے پاکستان میں یو فون موبائل موبائلنگ وغیرہ جی جی وی ہیو وتھ اس شوکت بھائی شوکت بھائی ایک ریٹیل پروفیشنل ہیں اور جو آپ کرتے ہیں آپ بھی اپنا خود ہی بتا دیں سر جی تھینک یو سو مچ ایکچولی میں ریٹیل بالکل جیسے آپ نے بتایا ریٹیل پروفیشنل ہوں اور 8-9 سال سے ڈفرینٹ کمپنیز میں جاب کرتا رہا ہوں اور ابھی میری جو کرنٹ جاب ہے وہ بھی بزنس ڈیولپمنٹ اور ریٹیل سے ریلیٹڈ ہے اور سعودی عرب میں ریٹیل از ون آف دا بگیسٹ انڈسٹری بہت جو ہے نا یہاں پہ ریٹیلنگ کا بوم ہے برانڈس جو انٹرنیشنل برانڈس ہیں ان کی پریزنس ہے انہیں میں سے کچھ برانڈس ہیں جن کے ساتھ میں کام کر رہا ہوں تو یہاں پر ہم وہاں پہ رکھے تھے فیول فل کروانے کے لیے صرف ایک چھوٹی سی 4-5 منٹ بریک ہے اور اب ہم بالکل ٹائم سے آئے کے بغیر بس چلتے ہیں تاکہ ہم جلد از جلد اپنا سفر مکمل کر سکیں تو اسٹے ٹیون سب سے اچھی چیز جو ہوتی ہے کہ اگر آپ کو اچھے لوگ مل جائیں اچھی کمپنی مل جائے تو آپ کا سفر جو ہے نا وہ 10 times بیٹر ہو جاتا ہے سعودی عرب میں ٹمپریچر بہت زیادہ ہے اینڈ ابھا از ون آف دا پلیس ویئر ایک تو ماڈریٹ ٹمپریچر ہے اور دوسرا سینریز ملیں گی وچ ول گیو یو ا ریفریشنگ تھنگ یو نو اس تو ہمارا 200 kilometers سفر ہو گیا باقی 800 kilometers اپروکسیمیٹلی رہتا ہے کیا لمبا سفر اس کے شارٹس دیکھ کر کیا کریں گے جو مزے مزے کے شارٹ ہے وہ ان شاء اللہ ہم آپ سے شیئر کر لیتے ہیں تو آپ سے اگلی ملاقات جو ہماری ہوگی وہ کہاں پر ہوگی سر وادی دواسر جائیں گے وادی دواسر میں ہوگی وہاں پر افطاری کریں گے پڑھنے کے لیے ابھا کا سفر بہت لمبا ہے ہم تقریباً 500 kilometers میں سفر کر لیے اور تقریباً 450 kilometers ابھی بھی باقی رہتا ہے میرا تو اس سے بھی زیادہ میں مدینہ سے آیا ہوں تو مدینہ سے ریاض 900 اور پھر آگے ابھا 2000 kilometers سفر بن جاتا ہے ہم نے کوشش کرنے کا ہم آج رات میں ہی ابھا پہنچے کیونکہ ابھی اعلان ہو گیا ہے کل انشاءاللہ اللہ ذی الحجہ تو ہماری کوشش ہوگی کہ ہمیں عید کی نماز ابھا میں جا کے آرام سے پڑھ سکے یہ لے لیتے ہیں تین کھا لیں جی
جی گائز, تو فائنلی ایک لمبے سفر کے بعد رات تقریباً 12:30 بجے ہم ابھا پہنچ چکے ہیں. ہم 12:30 بجے ہی تقریباً چلے تھے ریاض سے, پورے 12 گھنٹے کا سفر ہم نے کیا اور سفر ہمارا الحمدللہ بہت اچھا رہا. ابھا جب یہاں پر ہم انٹر ہوئے ہیں تو یہاں کی جو گرینری دیکھی اور یہاں کا جو ماشاء اللہ خوبصورت ماحول ہے وہ دیکھ, ایک دفعہ طبیعت فریش ہو گئی ہے. یہ بیک سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ کتنا پیارا منظر ہے. ابھا تقریباً 2200 میٹر کی اونچائی پر ہے اور یہاں پہ موسم جو ہے وہ بہت ہی مزے کا, بہت ہی فریش موسم ہے اور بہت مجھے تو خیر بہت مزہ آ رہا ہے. جہاں پر ہماری رہائش ہے وہاں پر پہنچ چکے ہیں, تو ان شاء اللہ آپ سے ملتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد. سو اسٹے ٹیون.